आफाक अब्बास इस वक्त मीडिया टॉक कर रहे हैं, आपको बराह रास्त ले चलते हैं कि इस इलेक्शन के अंदर क्या धांधली हुई है, किस तरह मुल्क के इस ऐवान को बदनाम किया गया है। और मैं जब तक वज़ीर-ए-आज़म रहा तो मैं उस ऐवान में नहीं गया, क्योंकि मैं उसको नुमाइंदा ऐवान पाकिस्तान के अवाम का नहीं समझता था। वो ऐवान 3 साल चला है। आज भी एक नई सेनेट का इलेक्शन हुआ है, उसके अंदर जो हुआ 70 करोड़ किसने दिए किसने लिए ये सब पाकिस्तान जानता है। और ये बदनसीबी है कि मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म पहले टिकट देता है 70 करोड़ रुपया लेकर, फिर अपनी पार्टी के दबाव में आकर टिकट वापस अपने 11 MP उसी शख्स को दे देता है, उसको आज़ाद मुंतखब करवाता है और फिर उसको अपने दफ्तर में बुलाकर उसके गले में अपनी जमात का पट्टा डाल देता है। ये 70 करोड़ रुपए का पट्टा जो है ये पाकिस्तान के अवाम के मुंह पर एक थप्पड़ है। हमने बारहा कहा कि हम DG-ISPR की बात पर यकीन करना चाहते हैं, लेकिन आज हम मजबूर हुए कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, क्योंकि जो कुछ हो रहा है इलेक्शन में उसकी बहुत सी शहादतें हमारे पास आई हैं। हमारे मेंबरान ने बताया है कि हमें टेलीफोन आए हैं, हमें वोट बदलने को कहा गया है। ये बातें किसी तरह भी न मुल्क के लिए खुश आइंद हैं न इदारों के लिए खुश आइंद हैं। ये बदनसीबी होगी कि कल जिस सेनेट के अंदर अक्सरियत अपोजिशन के पास है और वाज़ेह अक्सरियत है, जो इलेक्शन कमीशन के अपने इदाद व शुमार हैं, जो पार्टी एफिलिएशन इलेक्शन कमीशन ने जारी की हुई है, उसके हवाले से एक अक्सरियत अपोजिशन की है। लेकिन जब इस किस्म के वाक़यात होते हैं, जब सेनेटर को टेलीफोन आते हैं कि आप ऐवान में ना आएँ या अपना वोट बदल दें या फलाने को वोट दें और फलाने को ना दें, तो फिर एक मायूसी भी होती है कि जहाँ पर यह कहा जाता है बार बार कि हमारा ताल्लुक सियासत से नहीं है, जब उसके शवाहिद सामने आते हैं तो फिर मुल्क के जमहूरी मुस्तकबिल के बारे में बहुत इबाहम पैदा होता है। क्या हम ये भी नहीं तस्लीम कर सकते कि मुल्क में जमहूरी अमल के ज़रिए सेनेट का चेयरमैन बन जाए? सेनेट अपर हाउस है, उसका एक मुकाम है, सूबों की नुमाइंदगी करता है, और जब मुल्क के सदर मुल्क में नहीं होते तो चेयरमैन सेनेट जो होता है वो सदर के फ़राइज़ अंजाम देता है। तो हमने 2018 में इस ओहदे को भी मुतराज़ा कर दिया और आज फिर ये कोशिश की जा रही है कि इस इलेक्शन को भी मुतनाज़ा किया जाए। ये बहुत बदनसीबी है इस मुल्क की, इस जमहूरी अमल की, कि आज इस किस्म के मामलात सामने आ रहे हैं। हमें DG-ISPR के बयान के बाद उम्मीद थी कि ये मामला ख़त्म हो गया है, अब नहीं होगा, जो 2018 में हुआ वो रिपीट नहीं होगा। लेकिन आज फिर ये शहादतें हमारे पास हैं, एक नहीं है, बहुत सी हैं। हम किसी इदारे पर इल्ज़ाम नहीं लगाना चाहते, किसी की हद तक नहीं करना चाहते, किसी की तज़लील मकसूद नहीं है, किसी को नीचा दिखाना मकसूद नहीं है, लेकिन पाकिस्तान के अवाम का ये हक है कि जो लोग ऐवान में बैठे हैं उनके नुमाइंदे हों, वो एक चोरी शुदा इलेक्शन से ना आए, वो एक धौंस और धांधली और लालच के इलेक्शन से ना आए, वरना ये ऐवान नहीं चलते। आपके सामने आप देख लें, कौमी असम्बली नहीं चलती, सेनेट नहीं चलती। क्या हमने इसी तसलसल को बरकरार रखना है? मेरे साथ हाफिज अब्दुल करीम साहब बैठे हैं, जो 2018 में सेनेटर मुंतखब हुए थे। इनके खिलाफ पहले नैब की कार्रवाई करने की कोशिश की गई,
ان کو پیغامات دیے گئے، ان کو ڈرانے دھمکانے کی کوشش کی گئی، ان کے خلاف مقدمے بنانے کی کوشش کی گئی۔ اس دفعہ یہ ملک سے باہر کاروبار کرتے ہیں، بہت عرصے سے کرتے ہیں۔ اس دفعہ بھی اب پنجاب کی اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ شروع ہو گئی ہے، تو کیا ان نیب کو، اس اینٹی کرپشن کو کوئی حکومت کا آدمی نہیں ملتا؟ پنجاب کے اینٹی کرپشن کا کیا تعلق ہے ایک سینیٹر سے؟ آج صرف ان کا نہیں، بہت سے سینیٹرز کو نیب کے پیغامات آئے ہیں، نیب کے نوٹس آئے ہیں، نیب سے فون آئے ہیں اور اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ سے فون آئے ہیں۔ یہ بدنصیبی ہے کہ آج حکومتی اداروں کو سینٹ کے چیئرمین کے الیکشن میں مداخلت کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ تو میں حافظ عبد الکریم صاحب سے خود گزارش کروں گا کہ وہ خود آپ کے سامنے رکھیں کہ ان کو کیا پیغامات آئے اور کیسے آئے اور کس سے آئے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ۔ میں دو باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں۔ ایک تو جس طرح محترم عباسی صاحب نے فرمایا کہ مجھے دو ذمہ داران کی کالیں آئیں اور انہوں نے مجھے کہا کہ آپ جو سرکاری امیدوار ہے اس کو سپورٹ کریں اور گیلانی صاحب کو سپورٹ نہ کریں۔ میرے پاس سارا ریکارڈ بھی موجود ہے۔ مجھے پہلی کال آئی 6 مارچ کو، جو میں واٹس ایپ کال تھی، اٹینڈ نہیں کر سکا۔ پھر 7 کو آئی، 6 مارچ کو 4:05 پہ آئی کال۔ 7 مارچ کو آئی 2:58 پہ، اور 9 کو آئی 12:06 پہ۔ تو آخری جب کال آئی تو میری بات ہوئی، انہوں نے مجھے یہی کہا کہ آپ سے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں، آپ مہربانی کر کے ہمارے امیدوار کو سپورٹ کریں۔ تو میں نے ان سے یہ کہا کہ دیکھیں، ملک کا حال آپ کے سامنے نہیں ہے، کتنا ہمارے ملک کا نقصان ہو چکا ہے، غریب پس گیا ہے، مہنگائی کتنا زیادہ ہو گئی ہے، اور ملک اقتصادی طور پہ، خارجی طور پہ ہر حوالے سے تباہ ہو گیا ہے۔ تو ہم کس طرح اس کی، آپ کہتے ہیں ہم سپورٹ کریں؟ آپ کو یہ میں بتانا چاہتا ہوں، میں نے انہیں کہا کہ ہم میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ ہیں، بلکہ آج میں میڈیا کے سامنے یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ نیب کو بھی بھگتایا 2 سال، ایف آئی اے اور اینٹی کرپشن کے ابھی پرچے شروع ہوئے جب سے یہ اس کا سینٹ کا شیڈول کا اعلان ہوا۔ ایک ایسی پرانی ایف آئی آر 2016 کی جس میں میرا نام نہیں تھا، ابھی اس میں میرا نام ڈال دیا گیا ہے، صرف اس لیے کہ پریشرائز کریں اور اپنی مرضی کا ووٹ لے سکیں۔ لیکن میں یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ ہم سب سے پہلے اللہ کی رضا چاہتے ہیں، اسلام کی سربلندی چاہتے ہیں، پاکستان کو مستحکم دیکھنا چاہتے ہیں، اور میرے خیال میں ایمانداری سے یہ کہتا ہوں، جتنا میاں نواز شریف صاحب نے اور اس کی پارٹی نے پاکستان کی خدمت کی، جتنا اس کو مضبوط کیا، کسی اور نے نہیں کیا۔ ان لوگوں نے آ کے پاکستان کو تباہ کر دیا۔ تو میں یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، آپ جتنا پرچے بنانے ہیں بنا لیں، آپ نے جتنا پریشر ڈالنا ہے ڈال لیں، انشاءاللہ جب تک زندگی ہے اللہ کے حکم سے انشاءاللہ ہم میاں نواز شریف کے ساتھ کھڑے ہیں، اور انشاءاللہ پاکستان اور اسلام کی سربلندی کے لیے ہم انشاءاللہ میاں نواز شریف کا، مسلم لیگ نون کا ساتھ دیں۔ جی میں پھر گزارش کروں گا کہ یہاں نام بھی لیے جا سکتے ہیں، لیکن نام لینا مقصود نہیں ہے۔ ہم کسی شخص کی بات نہیں کرتے، ہم اس سوچ کی بات کرتے ہیں جو آج پاکستان میں استعمال کی جا رہی ہے اس الیکشن کو دھاندلی کرنے کے لیے۔ ہم تو بات کر رہے ہیں ملک کو آئین کے مطابق چلانے کی۔ وہ ادارے جن کا مقصد ملک کو سٹیبلٹی دینا ہوتا ہے، جن کا مقصد
ملک کے آئین کی پاسداری کرنا ہوتا ہے، اگر وہ خود آئین توڑنا شروع کر دیں، وہ خود اپنا حلف توڑنا شروع کر دیں، تو پھر ملک کہاں پر جائے گا؟ یہ سوال ہم پاکستان کے عوام کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں۔ حافظ صاحب سے کسی نے یہ کہا نہیں، انہوں نے خود کہا کہ میرا ضمیر مجھے یہ کہتا ہے کہ میں یہ بات عوام کے سامنے رکھوں کہ ہمارے ملک میں آج ہو کیا رہا ہے کہ ISI کے افسران ٹیلی فون کر رہے ہیں سینیٹرز کو۔ میں پھر یہ کہوں گا، نام بالکل لیے جا سکتے ہیں، نام بھی ان کے پاس ہیں، لیکن نام لینے کا یہاں مقصد نہیں ہے۔ یہاں مقصد ملک کے مفاد کی بات کرنا ہے، اس جمہوری عمل کی بات کرنا ہے، اس جمہوریت کی بات کرنا ہے جو آج پاکستان میں ہے۔ ہم تو خوش ہوئے تھے جب DGSPR نے کہا جی کہ ہمارا کوئی تعلق سیاست سے نہیں ہے، لیکن اس سینٹ کے الیکشن میں جو حالات پیدا ہوئے ہیں، ایک دفعہ نہیں، 2 دفعہ نہیں، 3 دفعہ نہیں، 10 دفعہ۔ حافظ عبد الکریم صاحب تو ایک شخص ہیں، یہاں بہت سے سینیٹرز کو ایسے ٹیلی فون آئے ہیں، بہت سے انہیں شاید بتایا بھی نہ ہو۔ یہ بدنصیبی ہے ملک کی کہ اگر ہم جمہوری عمل کو نہیں چلنے دیں گے تو پاکستان ترقی نہیں کرے گا۔ ہماری مقصد آج کا یہ بات پاکستان کے عوام کے سامنے رکھنا ہے، یہ مقدمہ ان کے سامنے رکھنا ہے کہ جب تک ملک میں جمہوری عمل آئین کے مطابق نہیں ہوگا، جب تک ہم اس قسم کے کام کرتے رہیں گے جو حافظ عبد الکریم صاحب کے ساتھ ہوئے ہیں، تو پھر پاکستان میں کی معیشت کے ساتھ وہی ہوگا جو آج ہو رہا ہے، پھر پاکستان کے ساتھ وہی ہوگا جو آج ہو رہا ہے۔ یہ بدنصیبی ہے کہ آج بھی 73 سال کے بعد بھی، اس 21ویں صدی میں بھی ہم وہ کام کر رہے ہیں جو دنیا میں کوئی ملک نہیں کرتا۔ یہ ہوا کرتے تھے ایک زمانے میں، آج سے 50 سال پہلے، 40 سال پہلے، اب کوئی ملک یہ کام نہیں کرتا۔ ہم آج بھی وہ کام اپنائے ہیں، اور ان کے اثرات جو ہیں وہ آپ کو ملک میں مہنگائی کی صورت میں، ملک کی معیشت کی تباہی کی صورت میں، ملک کی ساکھ کی کمی کی صورت میں نظر آ رہے ہیں۔ یہ مقصد تھا آج اس پریس کانفرنس کا، اور ہمیں امید ہے، ابھی بھی وقت ہے کہ کل کا چیئرمین سینٹ کا الیکشن آئین کے مطابق اور جو سینیٹرز ہیں ان کی رضا کے مطابق کل کا الیکشن ہوگا۔ ہم آج بھی امید رکھتے ہیں، لیکن خرابی نظر آئے گی، ہم اس کی نشاندہی کریں گے۔ یہ ساری بات تھی۔ کوئی آپ کا سوال؟ باری کر لیں۔ جی ایسا ہے، پہلے تو یہ بتا دیجئے کہ مسلم لیگ نون کے 18 ووٹ ہے، 18 سینیٹرز ہیں، کیا وہ تمام 18 کے 18، کیونکہ آپ سینئر نائب صدر ہیں اور پارٹی کی قیادت کر رہے ہیں، وہ انٹیکٹ ہیں؟ جی 18 ووٹ انٹیکٹ ہیں۔ دوسرا یہ کہ آپ نے کہا تھا کہ میں DGSPR کو خط لکھوں گا کہ آپ نے یہ وعدہ کیا تھا، وہ وعدہ پورا نہیں کیا جا رہا، آپ نے ایک اعلان کیا تھا، وہ خط آپ نے لکھ دیے؟ خط آپ لکھ کے دے دیں، بھیج دوں گا۔ میں نے محاورتاً کہا تھا کہ میرا جی چاہتا ہے کہ ان کو خط لکھوں، تو میں نے یہ آپ کے جو پریس کانفرنس کی اس کو خط ہی سمجھے، الیکٹرانک خط سمجھ لیں۔ جی ابائی صاحب یہ بتائیے گا کہ ہر دفعہ ریگنگ کی بات ہوتی ہے، الیکشن چوری کی بات ہوتی ہے، ایجنسیوں کے نام لیے جاتے ہیں، لیکن ان بندوں کے نام نہیں لیے جاتے جنہوں نے یہ ریگنگ کی، آپ جو فون کر رہے ہیں، کیا یہ بہتر نہیں ہے کہ ان کے نام لیے جائیں، عوام کو، جو 22 کروڑ عوام ہے اس کو بتایا جائے کہ کون لوگ ہیں جو آپ لوگوں کو فون کر کے کہتے ہیں کہ فلاں کو نہیں فلاں کو ووٹ دیا جائے؟ دیکھیے، میں نے پہلے کہا کہ نام لینا مقصود نہیں ہے، فوجی افسر کی حد تک کرنا مقصود نہیں ہے۔ کوئی فوجی افسر بھی اپنے تئیں یہ کام نہیں کرتا، احکامات کے اوپر عمل کرتا ہے۔ ہم اس کام میں نہیں پڑھنا چاہتے، ہم اس باب میں نہیں پڑھنا چاہتے، ہم نے خرابی کی نشاندہی کر دی ہے۔ اچھا عباسی صاحب، ہر دفعہ کوئی نہ کوئی سیاسی جماعت استعمال ہوتی ہے، اس مرتبہ PTI ہے، تو اس سے قبل جب آپ کی حکومت تھی تو پیپلز پارٹی استعمال ہوئی تھی، تو اب یہ چلن اگر اسی طرح چلتا رہا تو بہتری کیسے آئے گی جب یہ لوگ اپنی غلطیاں مان کر اکٹھے ہو کر کوئی بات چیت نہ کریں؟ تو بہتری آئے گی جب حافظ عبد الکریم جیسے سینیٹر کھڑے ہو جائیں گے، جب وہ بتائیں گے لوگوں کو میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ یہ ایک سینیٹر ہے یا بہت سے ایسے سینیٹر ہیں جن کو ٹیلی فون آئی ہیں۔ میں آپ سے یہ آپ کا بڑا اہم سوال ہے، تبدیلی اس دن آئے گی جس دن پاکستان کی ریاست ایماندار ہو جائے گی۔ جب پاکستان کے ریاستی ادارے بے ایمان ہوں گے، وہ اپنے من پسند ایجنڈے کو نافذ کریں گے،
पाकिस्तान के अंदर सियासी जमातें, बिजनेसमैन, सहाफ़ी, रियासती इदारों के आगे खड़ा होना हर किसी के बस की बात नहीं है। हर कोई हाफिज़ अब्दुल करीम नहीं होता, हर कोई शाहिद खाकान नहीं होता, हर कोई ऐसा बेबाक नहीं होता या हम लोग जैसे बातें कर रहे हैं। आम आदमी की मजबूरी होती है। पाकिस्तान का अलमिया ये है कि यहाँ पे पाकिस्तान की रियासत गैर जानिबदार नहीं हो रही, और मैं हाथ जोड़ता हूँ रियासत के आगे, रियासती इदारों के आगे। 70 साल हो गए हैं, हमारे बच्चे हमें शर्मिंदा कर रहे हैं कि बांग्लादेश आगे निकल गया, इंडिया आगे निकल गया, हम पाकिस्तान का पूरी दुनिया में तमाशा बना रहे हैं। वो इदारे जिन्होंने पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम की हिफाजत करनी है, वो इदारे जिन्होंने दहशत गर्दों की सरकोबी करनी है, वो इदारे जिन्होंने इसराइल और भारत की साजिशों का मुकाबला करना है, उनके कितने शानदार बहादुर अफसर हैं, अहलकार हैं जो अपना अपना मिशन जान जोखों में डालकर करते हैं। हम इन इदारों को पॉलिटिकल इंजीनियरिंग में इस्तेमाल कर रहे हैं। इन इदारों की तौहीन है। खुदा के लिए आंखें खोलें। पाकिस्तान की रियासत की चूकें जो बुनियादें हैं वो हिल रही हैं। अगर आपको नजर नहीं आ रही तो आंखों से पट्टियां उतारें खुदा के लिए। जिसने इस मुसीबत को नाफिज किया है मुल्क के ऊपर, इमरान खान नाम की, जाके अल्लाह के आगे तौबा करे, कफारा अदा करे। ये 22 करोड़ अवाम को तबाह कर दिया है। कहां वो 5.8% तरक्की थी, कहां आज हम जिल्लत के अंदर आ गए हैं। कश्मीर हमने खो दिया है। जब हम पाकिस्तान में कश्मीर की हुकूमत, अपनी हुकूमत मुंतखब ढा रहे थे, वो मोदी जो है वो मुसलमान मुल्कों में सफारतकारी करके कश्मीर के लिए फजा हमवार कर रहा था। किसी को पता है ख्याल कि हमने कश्मीर अपने हाथों से खो दिया है? किसी को ख्याल है उस नौजवान को हम क्या शक्ल दिखाएंगे जो सीने पे पाकिस्तान का परचम बांध के भारत से गोलियां खाता है, आंखों बिनाई खो देता है? हम किन खेलों में फंसे हुए हैं? खुदा के लिए इस मुल्क को आइन पे चलने दें। हमें अब कोई लालच नहीं है। यह शख्स वजीर आजम बन चुका है, मैं वजीर दाखिला बन चुका हूं, 3200 अरब रुपए की डेवलपमेंट की है। कोई और हसरत नहीं है, सिर्फ एक हसरत है कि अपनी अगली नस्ल को यह मुल्क आइन और कानून और जमहूरियत पे और खुशहाली पे देके जाएं। इस रास्ते पे यह मुल्क नहीं चलेगा, यह मुल्क बर्बाद होगा। तो इसलिए खुदा के लिए इस्लाह करें। अब सर ये बताएंगे कि इस वक्त आपके पास एक्सरियत जो है वो कितने नंबर है और कितने सेनेटर्स आपको डाउट है कि वो मौजूद नहीं है या उन पे आपको शक है? पीपल्स पार्टी कह रही है कि हम मुतमईन, हमारी फिगर जो है काफी। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा की मीडिया टॉक जारी थी। उन्होंने कहा कि बनसीबी है कि हमारे मुल्क पर ऐसा नालायक वज़ीर आज़म मुसल्लत है, पाकिस्तान के अवाम को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। हम मजबूर हो गए हैं ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करने पर। हमारे मेंबरान ने बताया कि उन्हें फ़ोन कॉल्स रिसीव हो रही हैं, उन्हें वोट चेंज करने का कहा जा रहा है।